You are watching Y5 Television, a complete family entertainment channel. اسلام کے بانی کی تھی قطرے میں رسالت اسلام کے بانی کی تھی قطرے میں رسالت کرتے نہ اگر تیرا اعلان اسلام علی مولا مولا اسلام ایمان علی مولا عالی ہیں تیرے روپ تیرے بن تیرے ہے اللہ کی کرسی لگے خالی بن تیرے ہے اللہ کی کرسی لگے خالی ہے عرش مولا کی پہچان علی ہے عرش مولا کی تو شان علی مولا اسلام علی مولا بطور خاص یہ بن ملازہ کیجئے بطور خاص وہ رات Y5 Television, a complete family entertainment channel.